السلام علیکم سٹوڈنٹس، آج کی سب سے اہم خبر یہ ہے کہ تمام بورڈ نے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے رزلٹ کی تاریخ کا اعلان کر دیا ہے، اناؤنس کر دیا ہے کہ رزلٹ جو ہے نا کب اناؤنس ہوگا. آپ کو یہ کہتا چلوں کہ کیونکہ اب جو پیپر ہوئے ہیں صرف الیکٹیو سبجیکٹ کے ہوئے ہیں، اور جو بقیہ مضامین کے جو مارکس لگنے ہیں وہ ان کی پرسنٹیج کے مطابق لگنے ہیں جو آپ نے الیکٹیو سبجیکٹ اختیاری مضامین دیے ہیں، جیسے میٹرک میں 4 مضامین اور انٹر میں جو ہے وہ 3 مضامین کا پیپر دیا ہے، اور ان کے جو ٹوٹل حاصل کردہ نمبر کی پرسنٹیج ہوگی اس کے مطابق جو ہے نا وہ ٹوٹل پرسنٹیج کو 200 نمبر کے ساتھ جو ہے نا وہ ہر سبجیکٹ کے دیے جائیں گے. اب جو انٹر 12th کلاس کا رزلٹ اناؤنس ہوگا وہ سب 1 ستمبر 2021 یعنی 10 بجے جو ہیں تمام بورڈ جو ہے نا اناؤنس کریں گے، یعنی 1 ستمبر 2021 کو تمام بورڈ نے 12th کلاس کا رزلٹ اناؤنس کرنا ہے. اس کے بعد 10th کلاس کا رزلٹ جو ہے 15 ستمبر 2021 کو 10 بجے اناؤنس ہوگا، یعنی 15 ستمبر 2021 کو 10 بجے تمام بورڈ نے 10th کلاس کا رزلٹ اناؤنس کرنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ 25 ستمبر 2021 کو 11th کلاس یعنی 11ویں کلاس کا رزلٹ اناؤنس کرنا ہے. تمام بورڈ نے جو ہے 25 ستمبر 2021 کو 10 بجے جو ہے نا وہ 11ویں کلاس کا رزلٹ اناؤنس کرنا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ 2 اکتوبر 2021 کو 9th کلاس کا رزلٹ اناؤنس ہوگا 10 بجے، 2 اکتوبر 2021 کو اناؤنس ہوگا 10 بجے. اور آج کی یہ خبر جو ہے نا کلوز ہونا چاہتی ہے. آپ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ.